آج محرم الحرام کی 10ویں تاریخ یعنی یوم عاشورہ ہے۔ کربلا میں امام حسین کو آج ہی کے روز شہید کیا گیا تھا۔ اس مناسبت سے دنیا کے مختلف علاقوں میں مسلمانوں کا ایک طبقہ ماتم کنا ہے، لیکن عراق کے صوبہ بصرہ کے کربلا میں عاشورہ کا منظر اپنے عروج پر ہوتا ہے۔ امام حسین کے مقتل کربلا میں عاشورہ کی مجلسیں خاص نوعیت کی حامل ہوتی ہیں۔ یہاں دنیا بھر سے لاکھوں عزادار امام حسین کے مقبرے پر حاضری دیتے ہیں۔ عزاداروں کی اتنی کثیر تعداد اور خاص اہتمام سے یہاں ایک غیر معمولی کیفیت طاری ہوتی ہے۔ شیعہ مکتب فکر کے لوگ حسین کی شہادت کا غم منانے کے لیے جلوس کی شکل میں سڑکوں پر نکلتے ہیں۔ ان مختلف تقریبات میں نوحہ خوانی، مرثیہ گوئی اور ماتم کا خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے۔ عراق کے ہمسایہ ملک ایران میں بھی عاشورہ کو اہم مقام حاصل ہے۔ یہاں پر بھی شیعہ مسلمان جلوس کی شکل میں شہداء کربلا کا غم مناتے اور ماتم کرتے ہیں۔ یوم عاشورہ پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین کی شہادت کے لیے مشہور ہے۔ تاہم اسلام میں اس روز کی دیگر وجوہات کے سبب بھی بڑی اہمیت ہے۔